अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज पीटीआई वालों के लिए बड़ी खुशखबरियाँ हैं और आज मौलाना को भी उनके किए का फल मिल गया। बताते हैं मैं आपको कैसे। मेरे कबूतर ने बताया कि 9 माह कैद के बाद जब साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी को 2 पॉइंट पर रखने का फ़ैसला किया गया, इसको चकमा कह लें या कुछ भी कह लें, कि पहले अडयाला जेल में कभी उम्मीद थी कि किसी और केस में या किसी और बाबत जो है वो बुशरा बीबी को रोक लिया जाएगा, लेकिन इसके लिए भी पीटीआई ने एक प्लान भी तरतीब दिया हुआ था और उन्होंने सबसे पहले रिहाई के बाद अडयाला जेल से सीधा बनी गाला ले जाया बुशरा बीबी साहिबा को और वहाँ वो तकरीबन 2 से 3 घंटे रहीं और उसके वक्त बनी गाला की उनके घर की सफाई कराएगी, मूवमेंट ऐसे बताएगी कि जैसे अब ये यहीं पे रहेंगी। वहाँ पे उन्होंने उनके लिए खाना बनाया गया, उन्होंने वहाँ पे घर का खाना खाया और फिर उसके लिए एक नई चीज़ सामने आई कि पहले से मौजूद जो सिक्योरिटी गार्ड थे, उसमें पुलिस कह लें, वो केपीके की थी, वो वहाँ मौजूद थी। ये तासुर देने की कोशिश की गई कि बुशरा बीबी जो हैं वो अब बनी गाला में रहेंगी। इसके बाद अचानक ही उन्हें एक प्रोटोकॉल गाड़ी में पेशावर पहुंचा दिया गया। शाम के वो पेशावर पहुंची और उन्हें एक एनेक्सी जो है गवर्नर चीफ मिनिस्टर हाउस में वो अलॉट की गई, वहाँ वो रह रही हैं। और अब जो मेरे कबूतर का ये दावा है कि इस्लामाबाद में होने वाले केसेस में उनके वकला पेश होंगे और इंतहाई नागुज़ीर सूरत हाल में वो वहाँ से आएंगी, बसूरत दीगर, अदरवाइज़ वो वहीं रहेंगी और वहाँ से एक तहरीक का आगाज़ की उनके किया जाएगा। जो कभी अली अमीन गंडापुर बार बार कह रहे हैं कि मैं तहरीक शुरू करूँगा, मैं तहरीक शुरू करूँगा, तो अब वो तहरीक जो है अगर शुरू की गई, अगर ये डील का, अगरचे बहुत सारे रहनुमाज को डील का नतीजा करार देते हैं और मेरे कबूतर का भी एक दावा है कि ये डील नहीं है, ये एक कानूनी जंग है और उसमें उन्हें रिलीफ मिला है। ताहम मेरे कबूतर का ये भी दावा है कि एक बड़ा ज़मानत वाला मामला सामने आने वाला है और एक बड़ी रिहाई भी मतवक्को है। तो उसके हवाले से भी हम फिर बाद में बात करेंगे। लेकिन ये है कि बुशरा बीबी हुकूमत के ख़िलाफ़ जब भी कोई भी मूवमेंट चली जो का ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से हुआ, उसको अब अली मीन गंडापुर की बजाय बुशरा बीबी लीड करेंगी और वो वहाँ पर मुस्तकिल क़याम करेंगी। ये मेरे कबूतर का दावा है। इसके साथ साथ आज जो दिलचस्प बात हुई कि बानी पीटीआई के साथ इमरान खान साहब के साथ जब उनके वकला ने मुलाकात की तो उस पे उन्होंने इस्तफसार किया कि 26वीं आइनी तरमीम में मौलाना फजल रहमान का क्या स्टैंड रहा। उन्हें जब बताया गया कि वो वोट देने वालों में शामिल थे, उन्होंने हुकूमत को वोट दिया है, जिस पर मेरे कबूतर का दावा है कि इमरान खान खासे भरम हुए और उन्होंने कुछ चंद अल्फाज ऐसे भी कहे जो मेरे ख़्याल में अगर हम तक पहुंच सकते हैं तो मौलाना फजल रहमान तक भी पहुंचे होंगे। और उन्होंने जो कुछ कहा मौलाना फजल रहमान साहब से मुतल्लिक, वो अभी बताने के काबिल नहीं, क्योंकि इंतहाई गुस्से में जो फौरी रद्दमल होता है इंसान का क्या हो सकता है, और वो भी इमरान खान का। आप खुद समझदार हैं, समझदारों के लिए इशारा काफ़ी है कि उन्होंने मौलाना फजल रहमान को क्या कहा होगा। तो वो जो चंद दिनों की एक रफ़ाकत थी, एक दोस्ती थी, वो यकदम इमरान खान साहब के रद्दअमल और उनके गुस्से के बायस उसमें यू टर्न आया, 90 डिग्री से वो वापस हुई है और उसके असरात अब कौमी सियासत में क्या पड़ेंगे आइंदा चंद दिनों में आपको इसका अंदाज़ा हो जाएगा। आज कबूतर ने जब मुझे ये बताया कि पंजाब में भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी हॉस्पिटल्स में बहुत सारे फंड्स ना होने की वजह से ऑपरेशंस मुअत्तल हैं, दवाइयाँ नहीं मिल रही और कई जगह पे कई हार्ट के यूनिट बंद हो गए, जैसे लाहौर में भी बंद हुआ है, तो कई बंद होने के बिल्कुल करीब हैं।
تو یہ معاملے ایسے ہیں کہ جو عوام کو روزانہ کی بنیاد پر صحت کی جو سہولتیں ہیں وہ ملنی چاہیے، چاہے آپ بڑا کٹ لگائیں، آپ بڑی بڑی چیزیں بنانے کی بجائے آپ جو جاری منصوبے ہیں جن میں صحت جو ہے وہ ہر دوسرے آدمی کی، اور خاص طور پر اس مہنگائی کے دور میں ہر آدمی کی جو صحت کی سہولتیں ہیں اس کو چلانے کے لیے بڑے بڑے پروجیکٹس جن کو اب بظاہر کو فائدہ بظاہر نظر آتا ہے جی بڑا فائدہ ہوگا، لیکن کیا فائدہ ہوگا کہ آپ بہت بڑی سڑک یا بہت بڑی اسکیم بنائیں اور جاری منصوبے جو ہیں جن میں آپ نے اعلان کیا ہو کہ یہاں پہ پیوند کاری گردوں کی ہوگی وہ فری ہوگی، یا آنکھوں کا علاج ہوگا، یا دل کے امراض کا علاج ہوگا، کینسر کا علاج ہوگا، وہ آپ بند کرتے جائیں اور باقی آپ چلاتے جائیں، یہ کیا کس کی عقل مندی ہے؟ جو آپ سہولیات عوام کو دے رہے ہیں اس کی فنڈنگ میں کمی نہ لائیں، اس کا فنڈ نہ روکیں، اور یہی کام اب پاکستان کرکٹ بورڈ نے بھی کیا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے جو انگلش ٹیم، کیونکہ وہ اب اربوں کے پروجیکٹ بنا رہے ہیں، وہ 3 اسٹیڈیم جو ان کی رینوویشن ہو رہی ہے اس پہ اربوں روپے لگ رہے ہیں، وہ ٹھیک ہے، لیکن انگلش ٹیم کے ساتھ ایک ستیلی ماں والا سلوک اس لحاظ سے کیا جا رہا ہے کہ میرے کبوتر کا یہ دعویٰ ہے کہ ملتان میں بھی ان کے کھانے کا معیار، خاص طور پر ایسے اسپورٹس جرنلسٹ اور دیگر افیشلز اور ان کے ساتھ جو سٹاف ہے، سپورٹنگ سٹاف ہے جو کوریج کے لیے آیا ہوا ہے، ان کو جو کھانے کا جو معیار ہے وہ اپ ٹو گریڈ نہیں ہے، نارمل ہے۔ اسی طرح چائے ہے، چائے کے ساتھ کوئی بسکٹ، کوئی کیک، کوئی اس طرح کی چیزیں، یا مطلب جیسا ایک مہمان آپ کے گھر میں آئے اور آپ اس کے لیے زیادہ سے زیادہ، یہ حالانکہ پہلے تمام سیریز میں ہوتی رہی ہیں، لیکن اب کیونکہ پاکستان کرکٹ بورڈ اپنے آپ کو غریب ظاہر کر رہا ہے اور کٹوتی کہاں کی جا رہی ہے کہ ہم لوکل اسپورٹ جرنلسٹ کا کوئی گلا شکوہ نہیں ہے، ہمارے گھر قریب ہوتے ہیں جو ہم کوریج کے لیے جا دیتے ہیں، ہمارے پاس دفاتر کے سہولتیں ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن جو ہمارے مہمان آئے ہوئے ہیں، اور اس دفعہ انگلش ٹیم کے ساتھ جو جرنلسٹ، اسپورٹ جرنلسٹ، ویڈیو جرنلسٹ، فوٹوگرافرس، اور جو سپورٹنگ سٹاف ہے، کیمرہ مین کے ساتھ سپورٹنگ سٹاف ہے، وہ خاصی تعداد میں آیا ہوا ہے، ان کے لیے جو ایک بہترین میزبان ہونے کا ہمیں ہمیشہ ایک فخر ہے اور ہم رہے ہیں، اور وہ انٹرٹینمنٹ جو ہے وہ چائے پانی بسکٹ کیک پیس سینڈوچ، اچھا کھانا، معیاری کھانا، اور کھانے میں ڈشوں کا اضافہ، یہ سارے ضرور کیے جائیں تاکہ ایک اچھا تاثر اور اچھا پیغام جانا چاہیے۔ انہیں اس سے غرض نہیں ہے کہ چیمپئنس ٹرافی کے لیے آپ نے پہلے سے موجود خوبصورت اسٹیڈیمس کو گرا کے اربوں روپے کے پروجیکٹ جو ہے وہ دے دیے ہیں، اور اس کو ان کو پھر تعمیر کیا جا رہا ہے، اور کٹ کہاں لگا رہے ہیں کہ آپ جو بھی باہر سے مہمان کے طور پر جرنلسٹ آئے ہیں ان کے لیے معیاری کھانا نہ ہو، ان کے لیے انٹرٹینمنٹ کا کوئی سامان نہ ہو، اور ایسا کرنا میں اس کو عقلمندی نہیں کہوں گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ چیزیں نچلی کی سطح پر ہوئی ہوں، لیکن اس کو ضرور دیکھا جانا چاہیے۔ آج کبوتر نے جب یہ خبر میرے پاس لائی کراچی والی کہ ایک بیمار بیٹی کے لیے باپ اپنی بیوی کے زیور بیچ کر واپس آ رہا تھا تو اس کو ڈاکو پڑ گئے، اور ان ڈاکوؤں کی مزاحمت میں نوجوان جو باپ تھا وہ جان کی بازی ہار گیا، اور اس کی 3 دن تک اس کی ایف آئی آر نہیں کٹی۔ یہ ہے ہمارا پیارا پاکستان، اس کا این جی اوز، حکومت پاکستان یا سندھ حکومت کیا فوری طور پر رد عمل دیتی ہے، کیا ایکشن لیتی ہے، اس کے ذمہ داران کا تعین کر کے انہیں سزائیں دیتی ہے، اور اس بچی کا علاج کراتی ہے، اور اس کا زیور واپس کراتی ہے، ان میں سے کون سا کام کرتی ہے؟ یہ میں اور آپ دونوں انتظار کرتے ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا۔ اگر آپ کو میرا ویلاگ، میری بات، خبر تبصرہ اچھا صحیح لگے تو ضرور مجھے اس کا انتظار رہے گا۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہتا رہوں گا، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں کہ موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیں، کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے لگا دے۔ کل انشاءاللہ نئی بات، نئی خبر، نئی تفسیر کے ساتھ حاضر ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔